बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं मुतीब अहमद और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सीधी बात। नाज़रीन, हमारी सोसाइटी में बहुत इंपॉर्टेंट इश्यूज़ हैं। कुछ ऐसे इश्यूज़ हैं जिनका डायरेक्टली हमारे माशरे पे मनफी असर पड़ता है, ख़ास करके लोगों की ज़हनी सेहत पे असर पड़ता है। उन्हीं इश्यूज़ में से एक इम्पॉर्टेंट इशू है चाइल्ड एब्यूज़ या बच्चों के साथ बदसलूकी। नाज़रीन, इस प्रोग्राम का एक पार्ट हम कर चुके हैं, आज इस प्रोग्राम का पार्ट 2 करेंगे। ये इंतहाई इम्पॉर्टेंट इशू है क्योंकि किसी भी माशरे में बच्चों की ज़हनी सेहत इंतहाई ज़रूरी होती है। बच्चों के लिए एक पॉजिटिव एनवायरनमेंट का होना, उसके साथ साथ उनके लिए हर वो चीज़ होना कि जहाँ पे वो प्रॉपर्ली सीख सकें, ग्रो कर सकें और आगे चल के एक प्रोडक्टिव रोल प्ले कर सकें सोसाइटी में। तो नाज़रीन, इसी टॉपिक को आज हम लोग कंटिन्यू करेंगे, इसका पार्ट 2 डिस्कस करेंगे। थोड़ा सा नाज़रीन इस दफ़ा टाइम हम लोगों का इस प्रोग्राम का गैप ज़्यादा हो गया, चूँकि सर की कुछ इंटरनेशनल कमिटमेंट्स थी जो उन्होंने वो वहाँ भी फुलफ़िल करनी थी, तो इसलिए थोड़ा टाइम इसमें ज़्यादा आ गया। तो आज हम पार्ट 2 करेंगे। मेरे साथ इंतहाई रिस्पेक्टेड डॉक्टर आफ्ताब आलम साहब मौजूद हैं। सर, थैंक यू सो मच। आपका शुक्रिया कि आपने दोबारा मौका दिया, बहुत शुक्रिया। सर, चाइल्ड एब्यूज़ पे हमारी बात हो रही थी, तो उस पे हम लोगों ने पहले चाइल्ड एब्यूज़ को डिस्कस किया था, उसकी टाइप्स को डिस्कस किया था, उसके शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म अफेक्ट्स को डिस्कस किया था और इसी तरह के जितने भी इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस थे उनको डिस्कस किया था। आज सर मैं ये चाहूँगा कि आप ये बताएं कि बैनुल-अक़वामी सतह पे और कौमी सतह पे क्या फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं मुतासरा बच्चों के या चाइल्ड एब्यूज़ के विक्टिम्स? जी मुतीब साहब, ये आदाद व शुमार के हवाले से आपका क्वेश्चन जो है बड़ा इम्पॉर्टेंट है कि चाइल्ड एब्यूज़ एक पाकिस्तानी मसला तो नहीं है, ये एक बैनुल-अक़वामी मसला है और ये एक अफ़रीयत की शक्ल इख्तियार कर चुका है। तो जो पिछले साल के आदाद व शुमार हैं वो हमें ये बताते हैं कि 2 साल से 17 साल की उम्र तक के तकरीबन 1 बिलियन बच्चों के साथ किसी न किसी किस्म की ज़्यादती हुई है। पाकिस्तान में जो हमारे पास स्टैटिस्टिक्स हैं वो ये बताते हैं कि रोज़ाना तकरीबन 12 बच्चे किसी न किसी किस्म की अब्यूज़ या ज़्यादती का शिकार होते हैं। फिर इसी तरह कुछ सर्वेस हमें ये बताते हैं कि हर 4 में से 1 बच्चे के साथ किसी न किसी किस्म की कोई ज़्यादती होती है। और आपको ये जान के बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा कि दुनिया में पाकिस्तान इस वक्त उन टॉप 10 कंट्रीज़ में शामिल है जहाँ पे चाइल्ड एब्यूज़ की शरह बहुत बुलंद है। तो ये तमाम आदाद व शुमार हमें ये सोचने का मौका फराहम करते हैं कि एज ए सोसाइटी हमें बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है। अच्छा सर, वो बच्चे या वो फैमिलीज़ जो कि विक्टिम्स हैं उनके लिए क्या रिसोर्सेज अवेलेबल हैं? जी, इस सवाल को मैं 2 हिस्सों में देखूंगा। एक तो कि क्या रिसोर्सेज अवेलेबल हैं और एक कि क्या रिसोर्सेज अवेलेबल होने चाहिए। तो बदकिस्मती के साथ पाकिस्तान में तो कोई बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज अवेलेबल हैं नहीं। हमारे पास कुछ NGOs हैं जो प्राइवेटली काम कर रही हैं चाइल्ड एब्यूज़ के ऊपर। एक NGO का नाम मैं ख़ास तौर पे लेना चाहूँगा, साहिल के नाम से, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। उसके अलावा थ्योरेटिकली हमारे पास सोशल सर्विसेज डिपार्टमेंट हैं, मुख्तलिफ़ इलाक़ों में काम करने वाले नफ्सियात के शोबे हैं, वो इसके ऊपर काम कर रहे हैं, लेकिन कोई कोऑर्डिनेटेड एफ़र्ट का फुकदान है। अब होना क्या चाहिए? होना ये चाहिए कि जिस तरह तरक्की याफ्ता ममालिक में या हमारी तरह के बहुत सारे तरक्की पजीर ममालिक हैं, वहाँ पे भी नेशनल हॉटलाइन है चाइल्ड एब्यूज़ के मतलब, जहाँ पे विक्टिम्स या उनकी फ़ैमिली के लोग जो हैं वो रब्ता कर सकते हैं और एक फ़ोन कॉल पे उनको बहुत सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। उनको ये पता चल जाता है कि आपने कहाँ पे जाना है। उसके अलावा हमें कोऑर्डिनेट करना एफ़र्ट्स को सोशल सर्विसेज डिपार्टमेंट को, चाइल्ड प्रोटेक्शन डिपार्टमेंट को और मुख्तलिफ़ इलाक़ों में काम करने वाले जो चाइल्ड साइकेट्रिस्ट हैं या नफ्सियात के शोबे से ताल्लुक़ रखने वाले वो लोग जो चाइल्ड एब्यूज़ के ऊपर काम करते हैं, इनको कोऑर्डिनेटेड एफ़र्ट होनी चाहिए। जिन इलाक़ों में या जिन लोगों के साथ एब्यूज़ हुआ है, जो परपिट्रेटर्स हैं यानी वो लोग हैं जिन्होंने चाइल्ड एब्यूज़ किया है, उनका एक रजिस्टर होना चाहिए जिनके ऊपर उनके नाम लिखे होने चाहिए, ताकि हम सोसाइटी को इन लोगों से महफूज रख सकें और इनके ऊपर नज़र भी रख सकें। इसी तरह पुलिस को इस मामले में ट्रेन करने की ज़रूरत है। मुख्तलिफ़ इलाक़ों में, थानों में अगर ना कर सकें तो एटलीस्ट तहसील की सतह पे कोई ना कोई ऐसा मॉडल पुलिस स्टेशन हो जो कि चाइल्ड एब्यूज़ के विक्टिम्स को सपोर्ट फराहम कर सके। हमें अपने तालीमी इदारों के करिकुलम में और ट्रेनिंग में चेंजेस लाने की ज़रूरत है। तो ये कुछ चीज़ों का मैंने जिक्र किया है, लेकिन मैं आपको एक पूरी लिस्ट दे सकता हूँ कि हमें क्या काम करने चाहिए।
بالکل ٹھیک ہے. تو سر اگر سوسائٹی کی سطح پہ دیکھا جائے تو سوسائٹی کیا رول پلے کر سکتی ہے چائلڈ ایبیوز کے کیسز کو منیمائز یا کم کرنے کے لیے؟ جی یہ پچھلی کوشچن کا ہی تسلسل ہوگا کہ دیکھیں ہمیں بڑی چینجز لانی ہیں, ہمیں اپنے کریکولم میں چینجز لانی ہے, اپنے کریکولم میں چائلڈ ایبیوز کو ایز اے ٹاپک پڑھانے کی ضرورت ہے, ہمیں اپنے اسکول اور کالجز میں جو اساتذہ اکرام ہیں یا اسٹاف ہے ان کو چائلڈ ایبیوز کے اوپر ٹرین کرنے کی ضرورت ہے, ان کو یہ پتہ ہو کہ چائلڈ ایبیوز کیا ہے اور اس کی علامتوں کو, سائنز اینڈ سمٹمز کو آپ کیسے پک کر سکتے ہیں اور کیسے اپروپریٹلی آپ ان کو ہیلپ پرووائڈ کر سکتے ہیں. ہمیں اسی طرح جس طرح میں آج بات کر رہا ہوں, میرے اور آپ کے بات کرنے کا ایک مقصد معاشرے میں چائلڈ ایبیوز کے بارے میں اویئرنیس پیدا کرنا ہے, تو اسی طرح کے اویئرنیس سیشنز کرنے کی ضرورت ہے, لوگوں کو آرٹیکلز اخباروں میں لکھنے کی ضرورت ہے, نیشنل میڈیا میں اور انٹرنیشنل میڈیا میں بات کرنے کی ضرورت ہے, ہمارے پولیٹیشنز کو اور جو ہمارے نمائندے ہیں ان کو اسمبلیوں میں اس موضوع کے اوپر بات کرنے کی ضرورت ہے. اس کے اوپر نہ صرف لیجسلیشن کرنے کی ضرورت ہے بلکہ لیجسلیشن کو امپلیمنٹ کرنا بھی امپورٹنٹ ہے. ہمارے ہاں تو آپ کو پتہ ہے قانون بن جاتے ہیں, جیسے مینٹل ہیلتھ ایکٹ بنا ہوا ہے لیکن اس کی امپلیمنٹیشن نہیں ہے, تو چائلڈ ایبیوز کے جو لاز ہیں ان کو امپلیمنٹ کرنے کی ضرورت ہے. اور اس کے علاوہ مجھے لگتا ہے کہ ایک اور کام جو بڑا ضروری ہے جو کہ ترقی یافتہ ممالک میں ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ ان کے پاس چائلڈ ایبیوز کا ایک ڈیٹا ہوتا ہے, رجسٹر ہوتا ہے, یعنی وہ لوگ جنہوں نے چائلڈ ایبیوز کی ہے ان کا رجسٹر ہوتا ہے, ان کے اوپر نظر رکھی جاتی ہے تاکہ وہ آئندہ کسی اور کو نقصان پہنچانے کا سبب نہ بن سکیں. تو یہ اگین بہت لمبی بات ہو جائے گی, لیکن اگر ہم انہی کاموں سے سٹارٹ لے لیں تو مجھے لگتا ہے ہم چائلڈ ایبیوز کو کم کرنے کے اوپر بہت کام کر سکتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے سر. جس طرح سے آپ نے لا میکرز کی بات کی ہے یا اسمبلیز کی بات کی ہے یا ہر اس فورم کی بات کی ہے کہ جہاں پہ ان ایشوز کو ڈسکس ہونا چاہیے, لیکن اگر سوسائٹی کی سطح پہ دیکھا جائے تو ان چیزوں کو ڈسکس کرنا اتنا انکریج نہیں کیا جاتا ہے, اس چیز کو ڈسکریج کیا جاتا ہے اور اس چیز کے ساتھ ایک شیم والا فیکٹر اٹیچ کیا ہوا ہے. تو اس سے کیسے مطلب چھٹکارا پایا جا سکتا ہے؟ اس کے اوپر میں آپ کو ایک ریسنٹ واقعہ بتاؤں گا. ویسے تو ہم پچھلی دفعہ یہ بات کر چکے ہیں کہ چائلڈ ایبیوز کی قسمیں ہیں, فزیکل ایبیوز, سیکشول ایبیوز, ایموشنل ایبیوز, نگلیکٹ. ایک واقعہ میں آپ کو ریسنٹلی شیئر کرتا ہوں کہ میں ایک دن اپنے دفتر میں بیٹھا تھا کچھ دن پہلے, تو میرے اپنے علاقے سے, جس علاقے سے میں تعلق رکھتا ہوں, میرے جاننے والے آئے اور انہوں نے مجھے ایک واقعہ بتایا کہ ان کا بیٹا 8ویں کلاس میں پڑھتا تھا اور وہ اسکول جا رہا تھا اور اس کو 4 لوگوں نے اغوا کیا اور اس کے ساتھ اس کا ریپ کیا. تو یہ واقعہ سن کے میرے تو رونگٹے کھڑے ہو گئے کہ ہماری سوسائٹی میں, ظاہر ہے ہم یہ سنتے رہتے ہیں, لیکن جب یہ آپ کے سامنے آ جائے اور ایسے لوگوں کے ساتھ یہ واقعہ جن کو آپ جانتے بھی ہوں, تو یہ آپ صرف امیجن کریں کہ ان والدین کے اوپر اور اس بچے کے اوپر کیا گزر رہی ہوگی. وہ بچہ بات بھی نہیں کر سکتا تھا, وہ کئی دنوں سے اس نے کھایا پیا نہیں تھا, اس کو نیند نہیں آ رہی تھی. تو اب آپ یہ دیکھیں کہ اس بچے کی آئندہ آنے والی زندگی کے اوپر کیا اثر پڑے گا. یہ ایک واقعہ تو میں نے آپ کو جنسی زیادتی کا بتایا, آپ اپنی اخباریں اٹھا کے دیکھ لیں, آپ اپنے سوشل میڈیا اٹھا کے دیکھ لیں, آپ نیشنل میڈیا اٹھا کے دیکھ لیں, آپ کو اس قسم کے لاتعداد واقعات سننے کو اور دیکھنے کو ملیں گے. اور بحیثیت انسان اور اس معاشرے میں زندہ رہنے والے فرد کے طور پہ آپ کا سر شرم سے جھک جاتا ہے کہ ابھی ہم اس معاشرے میں اپنے بچوں کو کس قسم کا آپ انوائرمنٹ دے رہے ہیں. مجھے اور آپ کو, ہم سب کو پتہ ہے کہ یہ بچے بڑے ہو کے انہوں نے اس قوم کی باغ ڈور سنبھالنی ہے اور ہم اپنے بچوں کو ایک سیف انوائرمنٹ دینے میں مکمل طور پہ ناکام ہیں اور ہمیں اس کے اوپر بہت زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے. بالکل ٹھیک ہے سر. لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ, آپ کیا میسیج دینا چاہیں گے ہمارے دیکھنے والوں کو, ویورز کو, چائلڈ ایبیوز کے حوالے سے؟ جی میرا آپ کے دیکھنے والوں کو یہی پیغام ہوگا کہ چائلڈ ایبیوز ایک ریالٹی ہے, اس کو آپ فکشن یا کہانی نہ سمجھیں. الحمدللہ ہو سکتا ہے یہ آپ کے جاننے والوں میں کسی کے ساتھ اس قسم کا واقعہ نہ ہوا ہو, ہمیں اس کے اوپر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. لیکن ایز اے پروفیشنل میں آپ کو بتاؤں کہ لاتعداد بچوں کے ساتھ کسی نہ کسی قسم کی زیادتی ہوتی ہے. مجھے, آپ کو, ہم سب کو بحیثیت معاشرہ اپنی آنکھیں اور کان کھلے رکھنے ہیں. ہمیں اس کی اویئرنیس کے اوپر کام کرنا ہے, ہمیں لوگوں کو سینسٹائز کرنا ہے, ہمیں اپنے بچوں کے ماحول پہ نظر رکھنے کی ضرورت ہے. ہمارے بچے کن لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ کرتے ہیں ان کے اوپر نظر رکھنے کی ضرورت ہے. ہمیں کسی کے اوپر حد سے زیادہ اعتماد نہیں کرنا چاہیے اور لوگوں کے ساتھ مل جل کے معاشرے میں چائلڈ ایبیوز کو کم کرنے کے لیے جن سٹیپس کا میں نے ذکر کیا ابھی پچھلے کویسچن میں, اس کے اوپر ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے.
سر تھینک یو سو مچ ونس اگین فار یور ٹائم. تھینک یو. جی ناظرین آپ نے دیکھا کہ یہ ایک انتہائی امپورٹنٹ ٹاپک تھا کہ جس پہ آج ہم نے بات کی ہے. یہ ایشوز یا اس سے ریلیٹڈ جتنے بھی مینٹل ہیلتھ کے ایشوز ہیں ان کو ڈسکس ہونا چاہیے, ہر سطح پہ ڈسکس ہونا چاہیے, اور جو چائلڈ ایبیوز کے جو پرپیٹریٹرز ہیں ان کی معاشرے میں حوصلہ شکنی ہونی چاہیے اور ان کو بے نقاب ہونا چاہیے. تو ناظرین نیکسٹ پروگرام میں پھر ملتے ہیں کسی اور امپورٹنٹ ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.